السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج إن شاء الله تعالى ہم سورة کی سورة الدُّهَاءِ، کی پہلی پانچ آیات کی ترکیب کرتے ہیں کریں گے، انشاءاللہ تو ون بائی ون ہم ان آیات کو شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی پہلی آیت پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں؟ سسٹر ہیں جی جی وعلیکم السلام آج آپ مجھے بتائیں جو شروع میں واؤ ہے اس واؤ کو آپ کیا کہیں گی واؤ کسمیا ہے واؤ کسمیا ہے کیا یہ ویسے عطف ہو سکتا ہے نہیں کیونکہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے بالکل واؤ اطف جب آیت بالکل شروع ہوتی ہے اب یہ سورت کی پہلی آیت ہے تو اس کو ہم واؤ عطف کہہ ہی نہیں سکتے کیونکہ اگر واؤ عطف ہوا تو اس کا مطلب کہ پیچھے کوئی معطوف علیہ ہونا چاہیے تو وہ ہم پھر کہاں سے لائیں گے ٹھیک ہے تو اس لیے یہ واؤ حرف عطف کبھی نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ سورت کی بکل پہلی آیت ہے پہلا ہی حرف ہے تو یہ واؤ قسمیہ پھر بنے گا گٹ ہو گیا اور واؤ قسمیہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے حرف جر ہوتا ہے जाँ. اب اگر یہ حرف جر ہے تو یہ جو بعد میں یہ جو لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کیا ہوگا اس مجرور یہ مجرور ہوگا اب اگرچہ یہ آپ کو کلیر زیر کے ساتھ نظر نہیں آرہا لیکن ہم اس کو پھر بھی ہم کہیں گے کہ یہ حالت جر میں ہی ہے کیوں؟ کیونکہ پیچھے حرف جر واو آ چکا ہے تو اس وجہ سے ادوہا مجرور ہے اب میں یہاں پہ یہ جو واو ہے یہ کیا ہوگا اگر میں کہوں کہ یہ ادوہا سے واللیلی تک یہ کوئی ایک مرکب ہے تو آپ کیا آپ کون سا مرکب بنائیں گے یہ آتف ہوگا واو ویری گڈ اب یہ پورا مرکب اطفی ہوگا اور یہاں پہ اب ہم اس واؤ کو کہیں گے کہ یہ مرکب یہ حرف اطف ہے یہ حرف اطف ہے اور یہ اللی اب کس وجہ سے مجرور ہے یہ نہیں اسی لیے تو میں نے پہلے پوچھا کہ یہ واؤ کون سا ہے یہ وجہ سے ہاں اب آپ کہیں گی کہ یہ اللی لیے مجرور ہے کیونکہ یہ اطف پور ہے ادا پہ اور ادہا مجرور اس واؤ کی وجہ سے اس واؤ کی وجہ سے ہم نہیں کہیں گے وہ مجرور لی حرف جر نہیں ہے اگر اس کو ہم اگر بالفرض ہم اس کو کہتے ہیں نا کہ یہ واؤ بھی حرف جر ہے تب پھر اس کو مجرور کہیں گے لیکن اگر ہم اس کو واؤ کو حرف عطف بنائیں گے تو پھر حرف اطف کبھی اپنے بعد میں آنے والے اسم کو مجرور نہیں کرتا حرف اطف صرف جوڑتا ہے صرف جوڑتا ہے تو یہ اللی کی مجرور ہونے کی وجہ واؤ نہیں بلکہ ادھوہا ہے ادھوحا. گڈ ہو گیا اب یہ پورا مرکب عطفی جو ہے نا یہ مجرور کہلائے گا ٹھیک ہے ادوہا بھی مجرور ہے اللیلی بھی مجرور ہے اس واؤ جو پہلا والا واؤ ہے پہلا والا واؤ حرف قسمیہ جار اس کی وجہ سے یہ پورا کا پورا مجرور بن جائے گا اب یہ جار مجرور حرف جار یہ جیسے کہ میں پہلے ہی بہت بار بتایا ہے کہ حرف جار قسمیہ جب آتا ہے تو یہاں پہ ایک پہلے جو ہے نا ایک فیل ہوتا ہے جو کہ معذوف مانا جاتا ہے اکسیمو فیل اس کو کہا جاتا ہے اکسیمو فیل مدارے کا انا کسوا ہے کہ میں قسم کھاتی ہوں یا قسم کھاتا ہوں تو وہاں پہ وہ فیل ہے اگر وہ پیچھے فیل ہو تو پھر جب جار مجرور آ جائے تو اس کو مطالعے فیل کہا جاتا ہے تو پھر اس وجہ سے یہ پورا جار مجرور اب مطالق فیل ہو جائے گا لیکن وہ فیل کی اکسیمو جو ہے وہ محضوف ہے یہاں پر موجود نہیں ہے لکھا ہوا نہیں ہے تو اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا اب ہم ایزا کی طرف چلتے ہیں یہ عزا کیا ہے یہ اسم ظرف ہے اسم ظرف ہے بالکل ٹھیک اور ظرف جو ہے یہ مداف بن کر آتے ہیں ٹھیک ہے اب اگر یہ مداف ہے تو اس مینز کے اگلا جو بھی کلمہ ہمارے پاس آئے گا وہ پھر مداف الائی ہونا چاہیے تو پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سجا ہے کیا اسم فیل یا حرف تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا ہوگا سجا یہ فیل ہے فیل ماضی یہ فیل ویری گڈ فیل ماضی ہے بالکل ٹھیک فیل ماضی ہے سین جیم واؤ اس کے اور ہوا اس میں فائل ہے یہ جو ہوا فائل ہے یہ کدھر جا رہی ہے یہ اللہ کی طرف جا رہا ہے کیونکہ رات کو یہ ایکسپلین کر رہا ہے کہ رات جب وہ چھا جائے وہ چھا جائے مطلب رات چھا جائے ٹھیک ہے جب وہ چھا جائے تو وہ کا مطلب رات اس کے اندر ہیڈر ہے کہ رات چھا جائے تو یہ وہ ہوا جو ہے یہ پیچھے لائل کی طرف جا رہی ہے اچھا اب یہ میں نے جیسے کہا تھا کہ مداف ہے تو مدافع کا مدافع الائے پھر یہ یہ والا فیل جو ہے الائے بن جائے گا اب یہ مداف اور مدافع الائے. اب یہاں پہ جس جس اپنے ذہن میں رکھیں یہاں پہ اک فیل پیچھے تھا جو کہ معذوف ہے لیکن تھا ٹھیک ہے اب اگر جملہ فیلیا ہے یہ اور یہاں پہ فیل تھا تو فیل میں جب زرف آ جائے جو کہ زمانے کو ظاہر کرے تو مداف اور مداف علیہ بن کر تو پھر اس کو ہم کیا کہیں گے اس جملے کے اندر وہ کیا بنے گا دو چیزوں آپشن ہیں میں آپ کو دو آپشن دیتی ہوں کہ ظرف سے بننے والا جو مرکب اضافی ہوتا ہے یا تو وہ متعلق فیل بنتا ہے یا پھر وہ مفعول فی ہی بنتا ہے ٹھیک ہے جی جی بولیں متعلق بنے گا نا یہ تو متعلق فیل ہمارے پاس آلریڈی موجود ہے نا جار مجرور ہمارے پاس آ چکا ہوا ہے متعلق فیل آ چکا ہے تو پھر ہم اس کو مفول فی ہی بنا دیں گے کیونکہ ایک زمانے کو یہ شو کر رہا ہے کہ رات کا وہ وقت جب وہ تاریکی پھیل جائے یہ ہوگا کس کے فیل کے لیے مفول فی ہی بنے گا میں آپ کو سلائیڈ چلا کے دکھاتی ہوں یہ مفول فی ہی ہے یہ اکسیم یہ جو فیل ہے نا اکسیم فیل مفہول بن رہا ہے ٹھیک ہو گیا تو جب بھی آپ کو ظرف سے مرکب اضافی ہو تو دو آپشن ذہن میں رکھیں اگر اس کے پیچھے فیل ہے تو یہاں پہ فیل مانا جاتا ہے کہ یہاں پہ اکسیم فیل تھا جو کہ معذوف ہے تو جملہ فیلیا میں جب یہ ضرف آ جائے گا تو دو چیزیں ذہن میں رکھیں گے وہ دو چیزوں میں سے کچھ بن سکتا ہے یا تو وہ متعلق فیل ہوگا یا پھر وہ مفول فی ہی ہوگا تو ان دونوں میں سے جو بھی آپ بنا لیں ہم نے متعلق فیل اس لیے نہیں بنایا کہ وہ کیونکہ آلریڈی ایک جملے میں موجود ہے تو پھر اس کو مفول فی ہی دوسرے کو مفول فی ہی بنا دیا ٹھیک ہو گیا اب یہ پورا کا پورا جو ہے پورا جملہ فیلیا جو ہے یہ کہلائے گا یہ جملہ فیلیا کسمیا اچھا باقی اس کا ترجمہ آگیا ہے لیکن آپ اس کے ذہن میں رکھیں کہ یہ جو پورا جملہ ہے اس وقت یہ قسم چل رہی ہے اس میں قسم اٹھائی جا رہی ہے آگے آئے گا جواب القسم کی کس چیز کی قسم لی جا رہی ہے قسم تو کھائی کہ آپ دوہا چلے آپ ترجمہ کرتے ہیں انشاءاللہ پھر آپ کو بتاتی ہوں اب وہ دوہا واللیلی زہ سجا اس کا ترجمہ کریں روشن دن کی قسم اور हुँ. رات کی جب وہ چھا جائے ہم اور رات کی جب وہ چھا جائے تو ان دو چیزوں کی قسم کھائی گئی ہے دن دن کی قسم یعنی دن چاشت کا وقت جب روشنی اپنے بالکل عروج پر ہو اس وقت جب کہ روشنی پوری عروج پر ہو اور رات کا وہ وقت جب وہ پراپر چھا جائے پورا اندھیرا ہو تو دونوں چیزوں کے جو پیک ٹائم ہے نا وہ اس چیز کی اس وقت کی قسم کھائی جا رہی ہے اس ٹائم کی تو اب قسم تو کھا لی اب کس بات پہ کھائے گی وہ انشاءاللہ اگلی سلائٹ پہ ہوگا اگلی آیات میں ہوگا تو نیکس سلائٹ پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں گوڈ سسٹر فرزانہ آپ نے بہت اچھا کیا ماشاءاللہ نیکس پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ <laughs> مجھے بتائیں یہ شروع میں جو ماں ہیں اس کو کیا کہا جائے گا یہ ماں نافیہ ہے گوڈ اور اس کو ہم کہیں گے حرف ہے ٹھیک ہے حرف نفی حرف ہے یعنی اسم بھی نہیں ہے اور فیل بھی نہیں ہے گڈ نفی ہو گیا ود کا یہ کیا ہے ود یہ فیل ہے اور اس کا روٹورڈ ہے باب تفیل سے ہے اور یہ اس کا ہوا فائل ہے ہوا فائل اچھا فائل کو بھی ہم دیکھتے ہیں کیونکہ ہو سکتا ہے ہمیں ظاہر فائل مل جائے ٹھیک ہے تو ابھی دیکھتے ہیں آپ نے جسم معاشرہ باب تفیل سے یہ جو ساتھ میں کاف جڑا ہوا ہے یہ کیا ہے مفول تو مفول کے ہوتی ہے منصوب ہوتا ہے منصوب ہوتا ہے تو اس وقت یہ ضمیر جو ہے کون سی ضمیر ہوگی مجرور پرفیکٹ یہ جو کا کی ضمیر ہے یہ مفہول ہے اس میں انتا مفہول ہے ٹھیک ہے تو یہ اس وقت حالت نصب میں ہے ویری گڈ یہ ربو کا یہ کون سا مرکب ہے مرکب اضافی اس مرکب اضافی کی عرابی حالت کیا ہے اور کی عرابی حالت یہ ربو تو ظاہر یہ فائل ہے اور کا جو ہے ویسے بجرور ہے ہاں کا مجرور ہے لیکن مدع کی حالت کیا ہے آ, فائل, یہ برفو ہے مرفو ہے کیونکہ آپ نے جیسے بتایا کہ یہ فائل بن رہا ہے ہوا اب اس میں فائل نہیں ہوگا کیونکہ ہمیں ظاہر فائل جو ہے وہ مل گیا ہے تو اس لئے ہم اب ضمیر میں فائل کو نہیں ڈھونیں گے ٹھیک ہو گیا थी. یہ ودہ آ فیل اپنے ربو کا فائل اور کا کی ضمیر مفعول سے مل کے کون سا جملہ بنا جملہ فیلیا جملہ فیلیا that's good اب ہم اس واؤ کی طرف آتے ہیں یہ کون سا واؤ ہے واؤ اتف ہے واو اتف ہو گیا ویری گڈ ما اگین حرف نفی ہے اب قولا کی طرف آتے ہیں قولا یہ کیا ہے قلا یہ فیل ہے قاف لا یا اس کا بادہ ہے اور باب یا قلا فیل ماضی ہے باب دود سے ہے قاف لا یا اس کے روٹ لیٹرز اور ہوا فائل اور یہ ہوا کس کی طرف جائے گا ہوا رب کی طرف جائے گا ویری گڈ ربو کی طرف جائے گا ٹھیک ہے ویری گڈ اب یہ پورا اس کے اندر فیل ہے اور فائل ہے اور یہ بن گیا پورا ایک الگ سے جملہ فیلیا بیچ میں حرف اطف ہے تو حرف اطف سے پہلے والا جملہ فیلیا کیا بنے گا ماتوف ماتو علیہ بنے گا ماتوف علیہ اور بعد والا بعد والا جو ہوگا وہ ماتوف بنے گا اور بیچ میں باو اطف بنے گا ہاں بالکل تو اب میں نے اس کو لکھا ہے ماتوف ون اس کا مطلب یہ کہ ابھی آگے اس کے ماتوف اور بھی چلیں گے اور بھی ماتوف آئیں گے ٹھیک ہو گئے اس کو ذہن میں رکھے گا تو اب یہاں سے جو مرکب عطفی بن رہا ہے یہ یہاں سے جو ہے نا یہ جواب القسم شروع ہوا شروع ہوا ہے کیونکہ ابھی یہ مرکب عطفی چل رہا ہے تو ابھی جواب القسم بھی اس کا مطلب ہے کہ ابھی چل رہا ہے تو یہاں پہ اب اس کا ترجمہ کریں نہیں چھوڑا آپ کے رب نے کو اور نہ وہ ناراض بالکل آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہے جس طرح آپ نے بھی کیا وہ بھی ٹھیک ہے وہی بات ہے ہم اردو زبان میں اپنے الفاظ آگے پیچھے کر سکتے ہیں اپنے حساب سے جب ہم ترجمہ کرتے ہیں مفہوم وہی نکلتا ہے ماشاء اللہ آپ نے بہت بہترین ماشاء اللہ اچھا کیا آگے چلتے ہیں اگلی آت پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں جی آیت نمبر فور وعلیکم السلام آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ جو واو ہے یہ کیا ہے یہ بھی واؤف ہے واو عطف ہے. واو عطف ہے ہے بالکل یہ حرف اطف ہو گیا جی. ال... آگے ہے للآرۃ تو یہ جو شروع نام ہے جی میم یہ بل العرت اللہ تعقید ہے اس کے بعد یہ اسم ہے آخرت اور یہ جو ہے مبتدا بن رہا ہے یہاں پر مرفوع ہے اور خیرون جو ہے خبر ہے خیرون جو ہے یہ کون سا اسم کہا جائے گا اس کو یہ تو نا و تفصیل ہے بالکل مرکہ جو ہے مرکب جاری بن رہا ہے یہاں پہ اور یہ متعلق हुँ. بن رہا ہے پہلا متعلق بن رہا ون خبر کا, خبر متعلق کا خبر بلکل. خبر بلکل. ہے, پہلا متعلق اور پہ یہ, یہ, یہ اس میں تو یہ بھی مرکب جاری مرقب. بنا اور بلکل. یہ بھی متعلق دوسرے نمبر کا متعلق بن رہا خبر کے لیے ویری گڈ دو متعلق کے خبر یہاں موجود ہے کیونکہ دو مرکب جاری ہیں تو دونوں کو ہی خبر کے متعلق اور یہ جو متعلق خبر ہوتے ہیں یہ اسم التفدیل جو آٹھ لسٹ آٹھ چیزیں ہیں نا جس کے یہ متعلق ہو سکتا ہے اس میں سے اسم التفدیل بھی ہے تو یہ خیر جو ہے یہ اسم التفدیل ہے یہ کبھی کبھی یہ دو چیزیں بن کر آتا ہے یا تو یہ سپرلیٹیو ڈگری میں آئے گا یا کمپیریٹیو موازنہ کرنا جب موازنہ ہو رہا ہوتا ہے نا دو چیزوں کے درمیان پھر موازنہ ہوتا ہے دو چیزوں میں تو پھر جب دو اس کی پہچان کیسے ہوگی جب اس کے بعد آپ کو حرف جرمین مل جائے اس آیت میں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اسم التفدیل جو ہے وہ موازنے والا ہے کمپیر, کمپیر ہو رہا ہے دو چیزیں کمپیر ہو رہی ہیں کمپیریٹو ہو رہا ہے اس میں کم تو اگر اس میں حرف جرمین نہ ہو تب وہ سپرلیٹیو یعنی جی اس کو سب سے اعلیٰ درجہ دے دیا جاتا ہے سب سے ہائیسٹ اس میں دیا جاتا ہے تو اب یہ اسم التدیل میں آگے آپ کو کہیں حرف جرمین مل رہا ہے کیا نہیں میم میں خیر الکا ہو گیا اس پوری آیت پوری مین ہے تو بالکل ہے ٹھیک ہے یعنی کہ یہاں پہ موازنہ ہو رہا ہے آخرت کا موازنہ ہو رہا ہے اس اولہ سے جی میم جی آخرت کا موازنہ کہ آخرت بہتر ہے کس سے پہلے سے دو چیزوں کا موازنہ ہو گیا آخرت پہلی چیز اور دوسری چیز اولہ ہے اب یہ اولہ جو ہے یہ بھی اسم التفدیل ہی ہے لیکن چونکہ اس کے آگے سے اب کچھ بھی نہیں ہے تو یہاں پر ہم ہاں اس کو کہیں گے اس میں, اس میں کسی سینس میں اس کو نہیں لے کے جائیں گے یہ بھی یہ اول کا مونس ہے اول کا مونس ہے اولا تو اب یہاں پر کیا ہے ایک سلسلہ کہ یہاں پہ یہ مونس ہی کیوں لیا گیا مینل اول کیوں نہیں کہا گیا مینل الاولی اب میں آگے وہ آخری حرف جرنی میں نے بولا تو کیونکہ میں نے وہاں سکون دے دیا اول کا لیکن یہی بات ہے کہ یہاں پر مین چیز ہے میں مجرور نہیں میں یہ بتا رہی ہوں کہ یہ مونس لیا گیا اس کی وجہ کیا ہے کیونکہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آخرت بہتر ہے پہلے سے تو پہلے کیا ہے دنیا, دنیا. آخرت بعد میں آتی ہے دنیا پہلے ہے تو دنیا کیا چیز ہے دنیا مونس ہے دنیا مونس تو وہ دنیا مونس ہے اس وجہ سے یہاں پہ جب اس کو اس کے اس کے مقابلے پہ ایک نیا لفظ جب اس کو لیا گیا تو وہ بھی مونس ہی پھر منتخب کیا گیا اول نئی اولا کہا گیا کیونکہ دنیا کی بات ہو رہی ہے دو چیزوں میں کمپیر مقابلہ ہو رہا ہے اچھا اب مبتدہ اپنی خبر اور دو متعلق خبر سے مل کے کون سا جملہ بنا جملہ اسمیہ جملہ اسمیہ ویری گوڈ uh... اب پیچھے حرف عطف ہے یہ پورا جملہ اسمیہ کیا بنے گا یہ پیچھے والے کے لئے ماتوف بنے گا ماتوف دو ماتوف نمبر دو ماتوف نمبر دو ماتوف ثانی بلکل ٹھیک جمعہ. ہو گیا اب اس کا ترجمہ کریں نام تاک اچھا اور یقیناً پہلے کے حالات سے پہلے کے حالات کہاں گزرے تھے دنیا میں اس کو دو سینس میں بھی کہا جاتا ہے ایک سینس میں یہ کہا جاتا ہے کہ یعنی جو بھی ہمارے پہلے کی دنیا کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں دنیا میں جو بھی وقت ہمارا گزر چکا وہ بہتر ہے آنے والے وقت سے آنے والے وقت میں مزید فتنے ہی فتنے آ رہے ہیں ایک سنس یہ لیا جاتا ہے لیکن چونکہ کلیئر یہاں پہ آخرت کا لفظ لیا وا, لیا گیا بھی ہے یہ اسے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آخرت ویسے بھی قرآن پاک میں بہت سے آئے ہیں نا کہ آخرت کا گھر جو ہے وہ بہتر ہے یعنی کہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ بہتر نہیں آخرت بہتر ہے ہمیں اسی کے لیے تیاری بھی کرنی ہے دنیا کی فکر نہیں کرنی تو یہ پورا ابھی جواب القسم دیکھیں ابھی چل رہا ہے ٹھیک ہے ابھی کیونکہ معطوف چل رہے ہیں تو جواب القسم بھی ہمارا ابھی کیری ہونا ہے چل رہا ہے اور یقیناً آخرت بہتر ہے اب میں نے یہ نہیں کہا دیکھیں یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ آخرت بہترین ہے کیونکہ یہاں پہ سپرلیٹیو ڈگری میں نہیں کہنا بہتر میں کہنا ہے کیونکہ دو چیزوں کا موازنہ ہو رہا ہے اور کس چیز سے بہتر ہے حرف جر آ گیا تھا مین جب بھی جس چیز سے بہتر اس کو کہا جائے گا وہاں پہ مین ضرور ہوگا ٹھیک ہے تب آپ کو وہاں سے آپ نے نشانی پھر کرنی ہے کہ کس کو بہتر بنانا ہے کس چیز سے یا بہتر بنانا ہے یا برا بنانا ہے کچھ بھی آ سکتا ہے جو بھی اب یہاں پہ خیر تھا اس لیے میں نے بہتر کہا تمہارے لیے پہلے سے یعنی کہ دنیا سے اس لیے میں نے دنیا کو بریکٹ میں لکھا ہے کیونکہ وہ اس کو یہاں پہ کنسیڈر کریں گے کہ یہاں پہ دنیا کی بات ہو رہی ہے ورنہ اس کا صرف اگر ہم معنی لے تو وہ ہے پہلے سے ماشاء اللہ بہت اچھا بہترین کیا میں ایک بات بتا دیجیے یہ جواب القسم جو ہے کہاں سے شروع سے شروع ہوگا نا سے وہ ایک الگ تھا. والا جو تھا, تھا. وہ, اچھا. عموماً کیا ہوتا ہے کہ ظرفیہ شرتیا ہوتا ہے وہاں پہ وہ صرف ظرف ہے شرط نہیں ہے اچھا. کیونکہ اس کے بعد صرف ایک ہی رہا ہے تو وہ ہم اس کو شرط نہیں بھی بنائیں گے تو صرف موسیقا موسیقا ہم ماں سے شروع ہوگا بالکل ماں سے شروع ہوگا اچھا کیونکہ وہ جو ایزا ایزا سجا تھا نا اس کو ہم نے اکسم فیل کا معفول بنا دیا تھا اس کو ہم نے جیوا شخص بنایا اچھا جی میم ٹھیک ہے میم سب بنیا جزاک اللہ گڈ چلے نیکسٹ لاسٹ آئے ہے ہماری آج کی جی میم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سی سے ساجد آ جائیں آپ مجھے بتائیں کہ اب یہ واؤ کون سا ہے یہ واو اتف ہے میم اور ابھی oh. بھی ہمارا یہ حرف عطف چل رہا ہے اس کا مطلب کہ مرکب عطفی ہمارا بھی کہہ رہی ہے. حرف oh. Oh. ہو گیا لا ساوفا. یہاں پہ شروع میں یہ جو لام ہے یہ کیا ہے یہ یہ بھی اسے کہتے ہیں یہ لام تاکید لام بالکل لام الابت لام تاکید لام الابت اس لیے کیونکہ بالکل شروع میں جب آ جائے نا تو اس کو لام الابت لیکن اگر شروع میں انہ آ جائے اور پھر یہ جا کے آگے چلا جائے تو پھر اس کو لامہ مزالکہ اور وہ مزال لامہ مزالکہ پھر کیا, کیا ہوتا ہے جملہ اسمیہ میں آتا ہوتا ہے ٹھیک اچھا تو اب یہاں پہ سعوفہ آئے اب یہ کیا ہے یہ برائی استقبال ہوتا ہے اور قریب کے معنی میں یہ مزار... مزارک کے داخل ہوتا ہے ہمیشہ فیلمدارے کے اوپر آتا ہے جب بھی سعوفہ آجے تو سمجھیں اس کے بعد فیلم آئے گا اور وہ فیلم آئے گا اور وہ فیلم بھی کون سا ہوگا فیلمدارے ہوگا صوفا ہمیشہ فی المدارے پر آتا ہے تو صافا سے آپ سے یہ آپ کو اگر اگلا فیل پہچان نہ بھی کرنا آئے نا تو صوفہ سے آپ پہچان لیں گی کہ اس کے بعد فیل مدارے ہی ہوگا تو یہ حرف استقبال ہے بالکل ٹھیک کیونکہ یہ مستقبل کے معنی دیتا ہے یو تو اب یہاں پہ یہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ کون سا فیل مدارے تو ہے آپ مجھے بتائیں کہ اس کے روٹ لیٹرز اور اس کا باب یہ اصل میں یہ اس میں باؤ آتا ہے ٹھیک ہے اور یہ باب افعال میں سے ہے اس میں ترمیم کر کے آتا یعطی بن گیا ایتا اس کا مستر ہے ٹھیک ہے بلکل ٹھیک یہ ہے جی فیل مدارے آئین تو واو کے روٹ لیٹر سے ہیں باب افعال سے ہے یہاں پہ یہ جو یا لکھی ہوئی آ رہی ہے نا یہاں پہ واو تھا میں بتاؤں میں جی جب ناکے سے واؤی تیسرے عرف کے بعد آئے تو واو کو یا سے بدل دیتے ہیں پرفیکٹ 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 ٹھیک ہے تو یہ یا سے تبدیل ہوگی اور ویسے بھی پیچھے زیر ہے اس کے موافق حرکت بھی ہے تو وہ یا میں تبدیل ہو جاتا ہے پھر وہ جو ہے ویری گوڈ ماشاء اللہ بہت اچھا ایکسپلین کیا آپ نے ایک دفعہ پھر آپ ریپیٹ کریں گے یہ جو انہوں نے بتایا جی سیسے ساجرہ آپ بتائیں گے یا میں بتاؤں آپ بتائیں جب جی جب ناکس سے واوی آتا ہے جس طرح یہ آتا وا تھا تو جب ناکس سے واوی تیسرے عرف کے بعد آتا ہے

تو جب وہ واو آئے گا تو وہ واو یا میں تبدیل ہو جاتا ہے جی بالکل اور آگے नहीं? ربو کا ہے یہ جی نہیں بالکل پہلے کا پہ چلے جائیں کا کیا ہے کا مفعول ہے یہ استیعتی کا مفعول بن رہا ہے ضمیر ہے بالکل ٹھیک اور اب آ ربو کا کی طرف ربو کا یہ ربو مضاف مضاف علی بن رہا ہے ربو کا مرکوب اضافی بن کر یہ فائل بن گیا یعطی کے اوکے فائل کے آپ کو کیا نشانی ملی اس میں کیونکہ یہ وہ حالت رفع میں ویری گوڈ کیونکہ یہ رفع حالت میں مدافع آپ کو نظر آیا یہاں سے آپ نے فوراں پہ کر لیا کہ یہ اس وقت فائل بن رہا ہے یو اکتی فیل کے لیے اور کا کی زمین جو ہے وہ وہاں پہ مفہول ہے اب یہ فیل اپنے فائل اور مفہول سے مل کر کون سا جملہ بنا جملہ فیل کیا ہو کر مابتوف بن گیا ابھی بنا ابھی ہم کرتے ہیں ماتوف کی طرف پہلے یہاں فتح اور دو پہ چلتے ہیں اب فات شروع میں جو ہے یہ کیا ہے یہ ارف اطف آئے گا میم یا حرف اطف بھی کہہ سکتے ہیں اور ایک اور آپشن بھی ہے وہ میں پورا یہ کمپلیٹ ہو جائے پھر بتاتی ہوں انشاءاللہ اس آیت کی دو طرح سے ترکیب ہوتی ہے ایک ترکیب جو ہے ابھی جو ہماری چل رہی ہے اطف کے لحاظ سے ہم وہ بتاتی ہوں اور جو دوسری بھی ایک اور طرح سے بھی ہو سکتی ہے وہ میں آپ کو وربلی بس ایکسپلین کروں گی پہلے پوری آیت ہو جائے گی نا پھر آپ کو سمجھ آ جائے گا انشاءاللہ تو یہ فا حرف اطف ہو گیا یہ فیل مزار واحد مذکر حاضر کسی ہے انتا اس میں فائل ہے یہ سیم رضا مزکر حاضر بولے آپ نے فتح رضا مزکر حاضر مذکر حاضر بولا ہے تو ٹھیک بولا ہے کیونکہ آپ نے جلدی بولا ہے اتنا سن نہیں سکی میں یہ مذکر حاضر ہی بولا ہے میں نے یہ ٹھیک ہے میں کنفرم کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے غائب نہ بولا ہو بکل ٹھیک یہ فیل مدارے ہے رو اس کے روٹ لیٹر سے انتہا اس میں فائل ہے اگر آپ ڈائریکٹ یہ جو ہوتا ہے نا حاضر اتنا لمبا بولنے کی آپ ڈائریکٹ کہتے انتہا فائل ہے تو وہ سننے میں ذرا آسانی ہوتی ہے اور سمجھ بنا جاتا ہے ٹھیک ہے تو بابس سین سے ہوتا ہے رود یا اوگئی یا ردا تو اس میں انتہا فائل ہو گیا ٹھیک اب کیا ہے کہ یہ ایک الگ جملہ ایک الگ جملہ فیلیا بیچ میں تو اب پہلے والا اور یہ اس کے بن گیا اب یہ یہ ایک الگ چھوٹا سا مرکب عطفی ہے ٹھیک ہے یہ چھوٹا سا مرکب عطفی ہے یہ بڑا مرکب اتفی یہ ایک پیچھے حرف عطف ایک اور موجود ہے ٹھیک یہ چھوٹا سا مرکب اتفی یہ پورا مرکب اتفی یہ چھوٹا سا ہے یہ اب ایک اس حرف کے لیے کیا بنے گا جملہ ماتوفہ بن جائے گا معطوف نمبر تین بنے گا وہ پچھلی آیتوں سے یہ بھی جوڑا ہوا ہے تو یعنی اس آیت کے اندر ایک چھوٹا سا مرکب اتفی اور بھی تھا وہ پورا مرکب اتفی جوڑا اور پھر وہ ماتوف بنا پچھلی آیت سے جوڑنے کے لیے کنیکشن جوڑ رہا ہے تو اب یہاں پہ جا کے اس آیت پہ جا کے یہ پورا مرکب عطفی جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا ہے جو پیچھے یہ تین معطوف ہیں اس کے ٹھیک ہے اور یہاں پہ جا کر جواب القسم کمپلیٹ ہوا ہے ویری گڈ تو اچھا یہاں پہ میں اب بتاتی چلوں کہ ایک اس کا جو دوسری ترکیب ہے وہ یہ ایک تو ہم نے اس کو فا کو حرف عطف بنایا دوسری ترکیب یہ ہے کہ اس فا کو یہاں پہ اس کو کہا جاتا ہے یہ جو پہلا والا جملہ فیلیا ہے یہ جملہ فیلیا پہلے والا کہ یہ شرط ہے یہ جملہ فیلیا شرطیا اور یہ فا جو ہے یہاں سے جواب و شرط شروع ہو رہا ہے یہ فا ربط ہے رفت قائم کر رہا ہے دونوں شرطوں کے بیچ میں شرط کے مطلب جواب و شرط بن کر آ رہا ہے تو اب جب ہم ترجمہ کریں گے تو پھر میں آپ کو پہلے تو اسی معتوف کے لحاظ سے ترجمہ کریں گے اور پھر میں آپ کو شرط کے حساب سے بھی اس کا ترجمہ کر کے بتاؤں گی تو ابھی آپ ترجمہ کریں جی اور uh, البتہ یقیناً قریب hmm. آپ کا رب انقریب صوفا انقریب یو اطاق فرمائے گا کا آپ کو ربو آپ کا رب رب کا آپ کا انقریب آپ کو آپ کا مالک عطا فرمائے گا پاس راضی ہو جائیں گے ابھی یہ جو ترجمہ ہوا ہے یہ مرکب عطفی کے حساب سے ہوا ہے کہ مرکب عطفی میں دیکھیں فا آیا ہے فا کا یاد ہے آپ کو جب میں نے مرکب عطفی پہ پورا لیکچر بنایا تھا تو اس میں میں نے فا کا بتایا تھا کہ فا میں یہ پتا چلتا ہے کہ پہلا کام ہوا اور فا کے بعد جو لفظ آ رہا ہے وہ کام تھوڑی دیر بعد ہوا زیادہ دیر کے, بعد جی دیر کے بعد تو اس میں پھر کیا ہے کہ آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا اس کی تھوڑی ہی دیر بعد مطلب خوش ہو جائیں گے یعنی پہلے آپ کو عطا, عطا ہوگا پھر آپ خوش ہوں گے یعنی ایک عمل ہو جائے گا اس کی تھوڑی ہی دیر بعد دوسرا عمل ہوگا تو وہاں پہ پھر فا حرف عطف لگتا ہے تو آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا تو آپ خوش ہو جائیں گے تو اب اس کا اگر ہم شرط اور جواب شرط بنائیں تو پھر اس سینس میں کیا ہوگا کہ ایک شرط قائم ہو رہی ہے کہ جب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا یہ شرط ہے اور پھر جواب و شرط ہے کہ پھر آپ خوش ہو جائیں گے بس آپ خوش ہو جائیں گے یا پھر آپ خوش ہو جائیں گے یا تو آپ خوش ہو جائیں گے یعنی اس کا پھر ایک جواب و شرط آ رہا ہے کہ جب آپ کو عطا ہوگا پھر آپ خوش ہوں گے تو دو سنس میں اس کا دو ترکیبیں اس کی ہو سکتی ہیں کہ یا تو اس کو شرط جواب شرط بنا لیا جائے اس خا کو حرف شاید وہ کیا کہہ سکتے ہیں مطلب جواب و کے طور پر یا پھر اس فاق کو آپ حرف عطف بنا لیں تو ترجمہ پھر بھی دیکھا جائے تو ان سینس وہی جا رہا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو یہاں پہ دیکھو. ہمارا اب وہ پورا جواب و تو کمپلیٹ ہوا اب میں ان پانچ حیات کو انالائز کر کے آپ کو بتاتی ہوں انشاءاللہ تو اب آپ سب دیکھیں ابھی آج کی جو ہم نے پانچ حیات کی ہیں ان کا واپس میں رتھ جو ہے میں بناتی ہوں پہلی دو حیات پہلی دو آیات کیا ہیں؟ یہاں پہ قسم کھائی جا رہی ہے یہ جملہ فیلیا بن کے قسمیاں بن رہا ہے اب دیکھیں یہاں پہ ایزا سجا جو ہے یہ الگ سے کوئی شرط نہیں ہے یہ ایزا بھی اسی جو سم فیل تھا اس کا مفول بنے گا اور کون سا مفول مفول ہے خمسہ پانچ خمس مفول ہے تو اس میں سے مفول فی ہی بنتا ہے کیونکہ ازا جو ہے یہ ایک وقت یا مفول فی ہی ہوتا کیا ہے بیسیکلی مفہول فی ہی وہ ہوتا ہے جس میں وقت یا جگہ کو آ آ زمانے کو یا جگہ کا مفہوم دیا جائے وقت مطلب زمان ضرف زمان یا زرف مکاں تو یہاں پہ یہ ازا جو ہے زرف زمان, زمان زمانے کو بتا رہا ہے کہ رات کا وہ وقت جب تاریخی فل پھیلی ہوئی ہو اور اپنے جوش میں ہو تو قیام پکڑ لے سجا کا مطلب یہ ہوتا ہے پکڑ لینا قرار پکڑ لینا پوری طور پہ پھیل جائے تو اس لیے یہاں پہ کوئی شرط کا مفہوم نہیں ہے شرط کا مفہوم نہیں ہے ٹھیک ہے تو یہ اسمو فیل سے اس کا مفہول بن گیا تو یہ پوری دو آیتیں جو ہے جملہ فیلیا قسمیاں ہو گئی اب جواب القسم شروع ہوگا جواب القسم کے لیے یاد ہے میں نے آپ لوگوں کو ایک دفعہ دو تین بار پچھلی کافی صورتوں میں, میں میں نے ایک چارٹ بنایا تھا جس میں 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 نے جواب جواب القسم القسم کو بتایا تھا کہ جواب القسم میں اگر جملہ اسمیہ گا تو وہاں پہ حرف تاکید انا یا لا آ جائے گا لام تاکید یا انا اور اگر جملہ فیلیا ہوگا تو وہاں پہ لاقت آ جائے گا اگر وہ فیل مدارے ہوگا تو وہاں پہ نون سکیلا اور لام تاکید دونوں اکٹھے آ جائیں گے تو اگر وہاں لیکن اگر جو وہ سارے کہتے ہیں مثبت جملے ہو تو یہاں پہ ہے ما ود کا یہاں پہ یہ ایک نفی کا جملہ ہو رہا ہے کہ آپ کا رب آپ کو نہیں چھوڑے گا یہاں پہ ایک نفی کے مفہوم ہے اور وہ آپ سے ناراض نہیں ہے تو یہ ما حرف نفی جب آج, ما نہیں مطلب کوئی بھی نفی کا مفہوم ہو تو پھر تاکید نہیں آتی پھر تاکیدی لفظ تاکیدی حرف چاہے وہ انہ ہو چاہے وہ لام تاقید ہو چاہے وہ لقد ہو اور چاہے وہ نون سکیلا ہو یعنی تاکیدی جو حرف نا وہ نہیں آتے پھر نفی کے جملے میں تو یہاں پہ جو ہے یہاں پہ ود یہ ربو کا جو ہے یہ بنا معطوف علی ود آ ربو کا یہ جو ہے یہ معطوف علی ہے اب اس کے معطوف ڈھونڈتے ہیں ما کولا یہ پہلا ماتوف ہو گیا اور یہ پوری آیت جو ہے ولل ولاخرۃ خیر اللہ مینا جو ہے یہ پوری آیت جو ہے یہ معطوف نمبر دو ہو گیا اور جو پانچویں پوری آیت ہے یہ پورا کا پورا یہ معطوف نمبر تین ہو گیا اب یہ پورا جو مرکب ادفی ہے پورا مرکب ادوی ٹھیک ہے اس کے اندر معتوف علیہ اور پھر آگے تین معطوف مل کے یہ پورا کا پورا جو مرکب ادفی ہے یہ بنے گا جواب القسم ٹھیک قسم کیا تھی دو آیتوں پر مشتمل اور جواب القسم تین آیات پر مشتمل جس کے اندر مرقب مرکب ہے جس کے تین معطوف ہیں اچھا پہلی والی آیت جسا میں نے بتایا یہ نفی کا ہے اس لیے اس کے اندر تاکیدی حرف موجود نہیں ہے دوسری آیت میں دیکھیں یہ جو لام لام تاقید لام الابتا موجود ہے دوسری آیت میں لام البتدا موجود ہے کیونکہ یہ نفی کا مفہوم نہیں دے رہا نفی کا مفہوم نہیں ہے یہاں پہ لام تاقید لام الابتا موجود ہے اگلی آیت میں دیکھیں یہاں پہ بھی لام الا ابتدا لام تاقید موجود ہے اب جب جملہ فیلیا میں خاص کر جب فیل مدارے میں لام تاکید آتا ہے تو پھر نون سکیلا بھی آتا ہے تو آپ سوچ رہی ہوں کہ یہاں پہ, پہ پھر فیل مدارے کے ساتھ نون سکیلا نہیں ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ بیچ میں صوفہ آ گیا ہے جب بھی آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ لام تاکید اور نون سکیلا جب آتے ہیں تو وہ اس فیل کے ساتھ دونوں جڑے ہوئے ہوتے ہیں بیچ میں کوئی تیسری چیز نہیں ہوتی لام تاکید ہوگا پھر فیل ہوگا پھر ساتھ ہی نون جڑا ہوگا تینوں چیزیں یہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں تینوں چیزیں آپ نوٹس کیجئے گا ہمیشہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں بیچ میں کوئی اور چیز نہیں ہوتی یہاں پہ سعوفہ درمیان میں آ چکا ہے اس وجہ سے یہاں پہ, پہ پھر آب نون نہیں ہے پھر صرف لام الابت ہی رہے گا تو بہرحال چاہے ایک حرف تاقید آیا ہے پر آیا ہے ٹھیک ہے یہاں سے پھر آپ نوٹس کر لیں کہ حرف تاکید آ گیا تو اس کا مطلب کہ یہ جواب القسم ہے اور حرف تاکید کہاں نہیں آتا جب منفی جملہ ہو نیگیٹو نیگیشن میں کوئی ہو جملہ ٹھیک الحمدللہ یہ ہماری پانچ آیات جو ہیں الحمدللہ کمپلیٹ ہوئی Next پہ انشاءاللہ ہم اگلی کی جو آیات ہیں وہ ساری کمپلیٹ کریں گے تو یہاں پہ الحمدللہ ہمارا کمپلیٹ ہوا سورہ الدعا دعا مانگ لیتے ہیں اللہم و اللہ الہ اللہ اللہ انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله جزاك الله خيرا جزاك الله خيرا